محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے تمام جہان والوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھوکے کو کھانا کھلاؤ، مریض کی مزاج پرسی کرو اور غلام کو چھڑواؤ۔ آئیے اس 12 ربیع الاول یعنی یوم رحمت کے دن ہم مخلوق خدا میں سے کسی نہ کسی کے ساتھ رحمت کا سلوک یا کام ضرور کریں گے۔